سے پشاور آتے ہوئے لاپتہ ہوئے ہیں اور ان کا موبائل نمبر مسلسل بند ہے، جبکہ کمیٹی کے اہم رکن مولانا خیر البشر کی گرفتاری کی اطلاعات ہیں۔ مفتی پوپل زئی نے چاند دیکھنے کے لیے مسجد قاسم علی خان کی رویت الہلال کمیٹی کا اجلاس بھی آج طلب کر رکھا تھا، جبکہ مفتی شہاب الدین کی پرسرار گمشدگی کے خلاف پیروکار احتجاج بھی کر رہے ہیں۔ اسی بارے میں مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے عبدالقیوم آفریدی سے۔ عبدالقیوم آفریدی، کیا صورتحال ہے؟ یہ ساری کچھ پتا چل سکا؟ مفتی شہاب الدین کہاں لاپتہ ہوئے؟ کس نے لاپتہ کیا انہیں؟ جی بالکل، بتایا جاتا